وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. آمنت بالله، صدق الله العظيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله، صلى الله تعالى عليك وسلم. شمع رسالت کے پروانوں، میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آج سنی دعوت اسلامی کے ہفتہ واری مرکزی ہفتہ واری اجتماع میں ہم اور آپ جمع ہیں، لیکن ساتھ ساتھ آج کی شب سال تمام کے نہایت ہی عظمتوں والی راتوں میں سے ایک شب اور ایک رات ہے. اس رات کو شب عاشورہ کہا جاتا ہے، کیونکہ کل محرم الحرام کی 10 تاریخ، جسے یوم عاشورہ کہا اور لکھا جاتا ہے، یوم عاشورہ 10 محرم الحرام کا دن ہے، تو آج کی شب شب عاشورہ ہے. جس دن اور جس رات کی اہمیت اللہ رب العزت کے نزدیک بے انتہا ہے، چنانچہ یوم عاشورہ کے متعلق آپ نے سماعت فرمایا ہوگا، سنا ہوگا کہ اس دن اللہ تبارک و تعالی نے کائنات ارضی و سماوی میں، زمین اور آسمانوں میں ایسی بے شمار اہمیت والی چیزوں کو اللہ تبارک و تعالی نے ظاہر فرمایا کہ لوگوں کے نزدیک، جس کی بنا پر یوم عاشورہ، عاشورے کے دن کی اہمیت اجاگر ہو جاتی ہے. یہاں تک کہ دنیا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تخلیق فرمایا، دنیا کو وجود بخشا، تو بھی محرم الحرام کی 10 تاریخ رہی. اور اسی طرح حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کا روح زمین پر اتارا جانا اور لگ بھگ تمامی پیغمبران عظام کے نہایت ہی اہمیت والے ان کی مبارک زندگیوں کے واقعات، ان کے ساتھ پیش آنے والے واقعات،
یوم عاشورہ محرم الحرام کی 10 تاریخ کو اہمیت والے ان کی زندگیوں کے واقعات، اسی دن رونما ہوئے، وقوع پذیر ہوئے، دنیا میں ظاہر ہوئے ہیں، یہاں تک کہ حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام کے والد گرامی ہیں، ایک عرصے دراز اور مدت دراز تک اپنے فرزند دلبند حضرت یوسف علیہ السلام سے دوری اور جدائی کا صدمہ جھیلتے رہے، ایک مدت دراز کے بعد بچپنی کی عمر میں حضرت یوسف علیہ السلام حضرت یعقوب علیہ السلام سے جدا ہوئے تھے، جو حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی انہیں لے جا کر پانی کے سوکھے کنویں میں ڈال دیے تھے، وہاں پر حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے آبادیوں سے دور ویرانے میں ان کے ساتھ یہ معاملہ ہوا، صرف ویرانے میں چھوڑ دینے کا ہی نہیں تھا بلکہ تنگ اور تاریک خشک کنویں کی اندر گہرائیوں میں انہیں ڈال دیا گیا، ظاہری طور پر ایسی مایوسی کی کیفیت اسباب کے اعتبار سے کوئی بچنے کا کوئی ظاہری سبب نہیں ہے، حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں سے نکلوایا، ایسے اسباب پیدا فرمائے کہ پھر وہاں سے نکل کر وہ مصر کے حاکم کے گھر پہنچے، وہیں پرورش ہوئی، وہیں بڑے ہوئے، پروان چڑھے اور حاکم مصر بنائے گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت، اس کی کاریگری ہے، اس کی قدرت کے جلوے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام یوں جدا ہوئے، بھائیوں نے تو ڈال دیا، والد کو آ کر خبر دی کہ بھیڑیے نے یوسف کو کھا لیا ہے، حضرت یعقوب علیہ السلام مدت دراز تک انتظار کرتے رہے، جدائی کا بہت بڑا صدمہ رہا، ایک مدت دراز کے بعد وہ مصر کے حاکم بھی بن گئے حضرت یوسف علیہ السلام، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ان کے بھائیوں سے ملایا، پھر بھائیوں سمیت یہ سب حضرت یعقوب علیہ السلام سے ملاقات کیے، ایک طویل مدت گزرنے کے بعد یہ ملاقات جو ہوئی حضرت یوسف علیہ السلام کے اپنے والد گرامی حضرت یعقوب سے، تو وہ محرم الحرام کی 10 تاریخ یوم عاشورہ تھے۔ حضرت یونس علیہ السلام، ہم اور آپ پڑھتے ہیں آیت کریمہ کا اہتمام کرتے مشکلات میں اور نامساعد حالات سے گزرتے ہیں، حالات کے بننے کے لیے اور ان مشکلات سے باہر نکل آنے کے لیے آیت کریمہ کا اہتمام ہوتا ہے، بڑا مجرب بزرگوں کا آزمودہ ہے آیت کریمہ، تو ہر آیت آیت کریمہ ہی ہے، یعنی بزرگ عزت دار، عزت والی اور بزرگ آیت، ہر آیت، لیکن خصوصی طور پر اس آیت کو آیت کریم، آیت کریمہ بولے تو کوئی بھی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھ لیتا، کوئی اور آیت نہیں پڑھتا، وہی آیت پڑھتا، جبکہ ہر آیت آیت کریمہ ہی ہوتی ہے، لیکن خصوصیت کے ساتھ اسے آیت کریمہ، بڑی بزرگ آیت کریمہ۔ حضرت یونس علیہ السلام، ذنون ان کا نام ہے، اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں انہیں ذنون فرمایا، نون والے، نون مچھلی کو کہتے ہیں، میں نہیں مچھلی والا، حضرت یونس علیہ السلام، ایک واقعہ ہوا ان کے ساتھ بھی، بڑے ایمان افروز واقعات ہیں کلام پاک میں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کے، رسولوں کے اور اپنے محبوب ترین سابقہ امتوں کے، محبوب ترین بندوں کے واقعات بھی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے ہیں کلام پاک میں، عبرت و نصیحت کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان اقوام، ان نافرمان قوموں کے بھی تذکرے فرمائے ہیں،
جن کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی مسلسل نافرمانیوں کی بنا پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ساتھ جو کچھ معاملات فرمائے وہ سب تذکرِ کلام پاک میں ہے. ان مبارک اور نورانی قصوں کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ جن کے ذریعے سے پڑھنے والوں کے دلوں میں ہدایت کا نور چمک اٹھتا ہے. حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں کیسے ہمیں اسی تاریکیاں مچھلی کے سمندر کی تاریکیاں سمندر کی تنہائیاں تاریکیاں پھر اس کے اندر مچھلی کا پیٹ. اب وہ مچھلی کے پیٹ کے اندر کی وہ تاریکی وہ تنہائی کہ وہاں پر جانے کے بعد پھر بچ نکلنے کی کسی طرح کی کوئی امید ظاہری طور پر کوئی سبب نظر نہیں آتا. وہ تاریکیوں کے اندر حضرت یونس علیہ السلام جو ذکر کیے تھے جو آیت کریمہ ہے ونادا فی الظلمات, کلام پاک پہ اللہ نے فرمایا کہ وہ یونس نے ان تاریکیوں میں یونس نے ندا کی پکارا اپنے رب کو کن کلمات کے ساتھ پکارا, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت, نہیں ہے کوئی معبود سوائے تیرے, اے پروردگار سوائے تیرے کوئی معبود نہیں ہے, سبحانک تیری ذات پاک ہے, انی کنت من الظالمین, بے شک میں ظالموں میں سے ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ پکار یہ ندا حضرت یونس علیہ السلام کی اتنی بھائی اتنی پسند آئی کہ مولا تبارک و تعالیٰ نے وہ مچھلی کو تو ایک اللہ کے حکم سے وہ مچھلی حضرت یونس علیہ السلام کو اپنے آغوش میں اپنے پیٹ میں اپنے بطن میں لے لی تھی ایک مہمان کے طور پر. وہ ایک مدت 40 دن بتائی مفسرین نے, بعضوں نے اور کچھ بتایا, لیکن ایک طویل مدت مچھلی کے پیٹ کے اندر حضرت یونس علیہ السلام رہے. اللہ کے حکم اور اللہ کی اذن اور اجازت سے وہ مچھلی, الہامی حکم ہوتا ہے لوگوں کو بھی, اللہ کا حکم ہوتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر میں فَأَوْحَا إِلَى النَّحْلِ, یعنی اللہ تعالیٰ نے وحی فرمائی شہد کی مکھی کی طرف. سورۃ النحل ہے قرآن پاک میں, نحل شہد کی مکھی, نمل چونٹی, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ وحی فرمائی اللہ تعالیٰ نے اس کی طرف, وحی یعنی الہام فرمائے اللہ تعالیٰ نے. وحی تو انبیاء کے ساتھ مخصوص ہوتی ہے لیکن وحی کا لفظ استعمال ہوتا ہے, لیکن اللہ نے حکم فرمایا یعنی الہامی حکم ہوتا ہے. اسی طرح انبیاء علیہ السلام سے ہٹ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو احکام اللہ کے محبوب بندوں کو ہوتے ہیں وہ الہام بولتے ہیں, اسے الہامی حکم بولتے ہیں. اسے اولیاء اکرام ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کا الہامی حکم ہوتا ہے, حاتف غیب سے ندا آتی ہے, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم سمجھتے ہیں, اسے انہیں یقین ہوتا ہے کہ اللہ پاک کا حکم ہے. پھر کیف مچھلی کو حکم ہوا تو نکال باہر نکالے, تو مچھلی سمندر کے ساحل پر کنارے پر آ کر باہر حضرت یونس علیہ السلام کی جو امانت اس کے پاس تھی اللہ کے حکم اور اللہ کے حکم سے مولا کے منشے کے مطابق وہ باہر آ کر سمندر کے ساحل پر آ کر وہ نکال دیتی حضرت یونس علیہ السلام. ساحل سمندر پر حضرت یونس علیہ السلام باہر مچھلی کے پیٹ سے باہر برآمد ہو گئے. اللہ اکبر, وہ دن بھی 10 محرم الحرام یوم عاشورہ ہے. اب اس طرح سے حضرت آدم علیہ السلام سے سلسلہ شروع, یعنی دنیا کی پیدائش ابتدائے آفرینش کہتے ہیں اس, یعنی دنیا کی آغاز اور ابتدا بھی اللہ نے فرمائی تو 10 محرم الحرام کی تاریخ تھی. تو اس طرح سے یہ تقریباً تمامی انبیاء علیہ السلام سے متعلق ہے یہ تاریخ اور یہ محرم کے 10 ایام, جس کے بنا پر سورۃ الفجر کی جو آیت کریمہ دوسری آیت کریمہ ہے وَلَيَالٍ عَشْر, اللہ پاک نے 10 راتوں کی قسم یاد فرمائی ہے, تو اس میں بعض مفسرین نے محرم کی ابتدائی 10 راتیں بھی فرمایا ہے. محرم کی ابتدائی 10 راتوں کی قسم اللہ یاد فرماتا ہے. ذی الحجہ کی 10 راتوں کی زیادہ تر مفسرین نے وہ فرمایا, لیکن بعض مفسرین نے یہ بھی فرمایا کہ وہ محرم الحرام کی 10 رات ابتدائی 10 راتیں ہیں, یوم عاشورہ اور شب عاشورہ بھی اس کے اندر آ جاتی ہے. اللہ پاک نے اس کی قسم یاد فرمائی کیونکہ وہی دن ہے یوم عاشورہ اور محرم الحرام کے ابتدائی دن کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی دنوں میں اپنے انبیاء علیہ السلام کو خصوصی سرفرازیاں فرمائی ہے.
حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بھی ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ تو جو تھا، دراصل ایک چیز سوال ذہن میں آتا ہے، بھائی مچھلی کے پیٹ میں کیا وجہ ہوئی؟ کیا کشتی سے انہوں سلپ ہو گیا، کشتی میں طوفان آ گیا؟ ایسے ہی ایک بڑا ایمان افروز واقعہ ہے وہ بھی. حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کی طرف، ہدایت کی طرف بلاتے رہے، اپنی امت کو. نافرمانیاں بہت ہوئی، سابقہ امتوں میں بھی رہی، اس امت میں بھی کم تھوڑی ہے. آقا کے فرما بردار کتنے ہیں جی، حضور کی فرما برداری کرنے والے کتنے ہیں، نافرمان کتنے، ایمان قبول کرنے والے کتنے، ایمان سے پھرنے والے، انکار کرنے والے کتنے. اسی لیے کلام پاک میں اکثر وَأَكْثَرُهُمُ الْغَافِلُونَ وَأَكْثَرُهُمُ الْفَاسِقُونَ قرآن پڑھیں گے آپ تو ملے گا، ان میں سے اکثر فاسق، ان میں سے اکثر غافل، ان میں سے اکثر فاسق، نافرمان، یہی رہا ملے گا آپ. تو اکثر یہی معاملہ ہوتا رہا. حضرت یونس علیہ السلام ڈرائے، اللہ کے عذاب سے ڈرائے کہ دیکھو اللہ کا حکم مانو، ہدایت کو اختیار کرو، ورنہ اللہ کا عذاب نازل ہو جائے گا. تو کب آئے گا؟ کب؟ سوالات بھی ایسے کرتے تھے. تو یونس علیہ السلام نے فرما دیا کہ اللہ کا عذاب فلاں وقت آ جائے گا، فرما دیا. وہ وقت آ گیا، حضرت یونس نے اپنی طرف سے فرما دیا تھا. ایسے بھی امتحانات کی گھڑیاں ہوتی ہیں. وہ اب حضرت یونس السلام وقت جیسے قریب آتا گیا تو ان کو یہ ہونے لگا کہ یہ تو میں بول دیا اللہ کا عذاب آ جائے گا، اب یہ قوم پوچھے گی عذاب نہ آئے گا تو پھر کیا جواب دوں گا میں؟ یعنی اب میری صداقت پھر ایک سوالیہ نشان اٹھا دیں گے، سچے ہیں یا جھوٹے، معاذ اللہ. حضرت یونس علیہ السلام کو ایک بے چینی ہوئی تو آپ آبادی سے نکل کر چلے گئے، دور دور جاتے رہے تو دریا سامنے آ گئے. چنانچہ دریا میں آپ کشتی میں لوگ سوار ہو رہے تھے، آپ بھی اس میں سوار ہو گئے، اس میں سوار ہو گئے آپ بھی. کشتی چل پڑی، ملاح جو ہوتا ہے کشتی چلانے والا، اس کو ناخدا بولتے ہیں، اکثر آتا ہے اشعار میں آتا ہے، کوئی عبارتوں میں آ جاتا ہے ناخدا. خدا بھائی خدا بولتے، یہ بھی کوئی خدا ہوں گا، ایسا نہیں. ناخدا کا مطلب کشتی کا جو کیپٹن ہوتا ہے، پانی کے جہاز کا جو کیپٹن، اس کو ناخدا بولتے ہیں. وہ یوں سمجھنا اس کو، بھائی ناخدا بولے بھائی تو لا کے کچھ بھی علم کم رہا تو بھائی ارے خدا بول دیا، خدا بولے کہ آئیے ناخدا یہ کیا مطلب، اس طرح کی کنفیوژن رہتا ناخدا. تو وہ کشتی کا جو کیپٹن تھا وہ ناخدا، وہ اس کا جو بھی ہوتا ہے کرایہ جو بھی لینا تھا سب سے وصول کر لی، جو ہوتا ہے عمومی طور پر کنڈکٹر جو کام کرتا ہے، اسی طرح سے کشتیوں میں ایسا ہوا کرتا. سب کچھ ہو گیا، اب کشتی چلنے لگی. درمیان دریا میں آنے کے بعد ایک تلاطم آ گیا اس کے اندر، ایک مطلب جو پانی کی موجیں مارتی، کہ ایسی موج آتی کہ موج دبا کے اگر مار دی تو کشتی الٹ جاتی سارے کے سارے. جس طرح سے آج دیکھ رہے ہیں آپ روہنگیا کے جو یہ مہاجرین وہاں سے کوچ کر پناہ گزین پناہ کی تلاش میں نکل رہے ہیں، پانی ان کے سوار ہو رہے ہیں، کشتیاں لڑک جا رہی ہیں، اس طرح سے تلاطم آتا، موج آتی، کشتیاں لڑک جاتی ہیں، بڑی آزمائشی حالات. بہرحال ایسا ہوتا ہے کشتی لڑک جاتی، سارے سوار غرق ہو جاتے ہیں اس میں، کشتی پلٹ گئی تو کون بچتا؟ اب کشتی تلا اچانک غیر متوقع، عام طور پر موسموں کے حالات دیکھ کے کر کے نکلتے ہیں، سب دیکھ لیے دکھا لیے، لیکن ایک انسپیکٹڈلی ایسا غیر متوقع ایسے موجے مارنے لگی، یہ حیران ہو گئی اچانک یہ موجے کیسے شروع ہو گئی، کیا ہو گئی. اب اس میں وہ نظر رکھنے والے، بڑے سوج بوجھ رکھنے والے ایسے بھی تھے جس کے اندر جن سے مشورے لیے جاتے تھے، ویسے اب پوچھا گیا ان میں آپس میں کیا وجہ ہے، کیا وجہ، کس طرح سے، کیوں اس طرح سے ہو رہا ہے. تو ایک ضعیف ایک اس میں بیٹھے تھے، انہوں نے بتا دیا کہ اس میں ایک ایسا غلام اس کے اندر آ گیا ہے بھاگ کر، جو اپنے مالک کی اجازت کے بغیر بھاگ کر آ گیا ہے، اپنے مالک کی اجازت کے بغیر بھاگ کر آ گیا ہے. تو ملاح اعلان کیا کہ کون غلام ہے وہ جو اپنے مالک کی اجازت کے بغیر، کہ اس کی وجہ سے ساروں کی جان خطرے میں پڑی ہوئی ہے، کون غلام ہے جو اپنی مالک کی اجازت کے بغیر بھاگ کر آ گیا ہے. حضرت یونس علیہ السلام اٹھ کر اپنے آپ کو پیش کر دیے، اللہ اکبر، وہ میں ہوں، اپنے مالک، اپنے آقا، اپنے مالک، اپنے پروردگار کی اجازت کے بغیر میں نکل کر آ گیا. اب کیا کرتے،
اور پکڑ کر حضرت یونس علیہ السلام کو دریا میں ڈال دیے، دریا میں ڈال دیے. یہ وجہ ہوئی جیسے دریا میں حضرت یونس علیہ السلام اپنے آپ کو پیش کی، مالک یعنی اللہ کی اجازت کے بغیر، مولا کے حکم کے بغیر، اجازت کے بغیر میں نکل کر آ گیا، قوم کو کہہ دیا تھا اور میں بس اس خدشے کے تحت نکل گیا کہ اب عذاب وقت آ گیا قریب اور عذاب قوم پوچھ رہی ہے کہ عذاب کب آئے گا، عذاب ابھی نہیں آیا، ابھی نہیں آیا، نکل گئے اجازت کے بغیر نکلا. میں ہوں بھگوڑا غلام، اپنے مالک کی اجازت کے بغیر جو نکل آیا ہوں. حضرت یونس علیہ السلام کو دریا میں ڈال دیا گیا، اللہ نے حکم فرمایا مچھلی کو کہ مچھلی اپنے پیٹ میں حضرت یونس علیہ السلام کو، اللہ کے نبی اللہ کے پیغمبر کو مہمان کے طور پر اپنے پیٹ میں لے لیے. یہ رہا اس کا معاملہ، یوں رہے تو پیٹ پہ رہے. وہ ایک مجاہدہ تھا ان کا حضرت یونس علیہ السلام کے، وہ ایک وہ گیا حضرت یونس علیہ السلام کی معراج بولتے ہیں ان کو، معراج مچھلی کے پیٹ میں اللہ کا قرب نصیب ہونا، اس کو معراج ہے، اللہ کا قرب نصیب ہونا ہے، جو قرب نصیب ہونا ہے وہ اس کو معراج بولتے ہیں. اللہ اکبر. تو یوں حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ رہا، لیکن ایک عرصے دراز کے بعد میں اللہ نے مچھلی کو حکم فرمایا تو مچھلی باہر آ کر اگل دی، حضرت یونس علیہ السلام کو وہ دریا کے کنارے پر، وہ 10 محرم الحرام یوم عاشورا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ واقعہ جو پیش آیا، فرعون تھا آپ کے زمانے میں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ پیش آیا، نمرود تھا اس زمانے میں کا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نعرے نمرود ہے، انتہائی بھیانک دہک رہی ہے آگ، ایک سال کی محنت، ایک مہینے تک مسلسل سارے لوگ محنت کر کر لکڑیاں جمع کر کر آگ بھڑکانے کا سامان جمع کر کر آگ بھڑکائے، ایسی آگ دہکائے کہ ایسی اس کی آگ، اس کے شعلے ایسے بلند ہو رہے تھے. حضرت ابراہیم کو اس میں ڈالا گیا، ابراہیم علیہ السلام کو اس میں ڈالا گیا. مولا تبارک و تعالیٰ نے آگ کو حکم فرمایا، قلنا یا نار کونی بردوں و سلام علی ابراہیم، یہ اللہ کا حکم ہے، آگ کو حکم ہو رہا ہے، براہ راست آگ کو حکم فرمایا، اے آگ ہم نے کہا، اے آگ ٹھنڈی ہو جا تو ابراہیم کے لیے سلامتی کے سامان کے ساتھ. اب آگ ٹھنڈی ہو گئی، حضرت ابراہیم کے لیے گلستانہ بن گئی، لیکن ایک مدت تک جلتی رہی وہ لوگوں کے لیے ظاہری طور پر تو آگ رہی، لیکن ابراہیم کے لیے تو گلستانہ بنی ہوئی ہے، وہ اللہ کے حکم سے گلستانہ بنی ہوئی ہے. آگ اپنی اپنا جو کام ہے، آگ کا جلانے کا جو کام ہے، آگ اس کام کو چھوڑ دی، اللہ کے حکم کے تابع ہو کر وہ ابراہیم کو ٹھنڈک پہنچا رہی ہے، آرام پہنچا رہی ہے، راحت پہنچا رہی ہے، سکون کا سامان پہنچا رہی ہے، سلامتی کا سامان پہنچا رہی ہے. جس طرح سے حضرت اسماعیل علیہ السلام آگ، وہ چھری کا اس کا کام کاٹنا ہے، پوری تیاری سے حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل کے حلقوم پہ چھرا پھیر رہے ہیں، لیکن اللہ کا حکم تھا چھرے کو کہ خبردار کاٹنا نہیں ہے، تو وہ آگ وہ چھری کاٹنے کے بجائے بوسا لینے کا کام کر رہی ہے، حضرت اسماعیل کے حلقوم کو بوسا لے رہی، بوسے پہ بوسے لیے جا رہی، جتنا حضرت ابراہیم گھماتے جا رہے ہیں اور وہ بوسے لیے جا رہی ہے، اس کو وہ اپنا کام کاٹنے کا کام چھوڑ دیے. حضرت ابراہیم آگ میں رہے، آگ بھڑکتی رہی، جب آگ ظاہری طور پر وہ جب ایک وہ جلتی رہی جلتی رہی، حضرت ابراہیم اس میں بڑی راحت اور سکون سے رہے. ایک مدت گزرنے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام صحیح سلامت آگ سے جب باہر تشریف لائے، لوگوں کے لیے ایک حیرت کا معاملہ تھا، لیکن جب آگ سے جب باہر آپ تشریف لائے، وہ دن 10 محرم الحرام، محرم کی 10 تاریخ، یوم عاشورا تھا. اللہ اکبر. حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل برسوں سے فرعون کے ظلم و ستم کی چکی میں پیسے جا رہے. بنی اسرائیل پیغمبر کی اولاد، حضرت اسحاق کی اولاد ہے، حضرت اسحاق علیہ السلام کا ایک نام اسرائیل ہے، اسرائیل کے معنی عبداللہ، یعنی عبرانی زبان میں ایل اللہ کا نام، اسرائیل اللہ کا بندہ، عبداللہ کا نام ہے، معنی ہے اس کے. تو وہ ان کے اولاد، ان کے اولادیں اور جو سلسلہ رہا، تو یہ بڑی کثرت سے ذریت اور اولاد پھیلی. تو یہ بنی اسرائیل پیغمبروں کے اولاد، فرعون یہ قبطی تھا، بادشاہ فرعون، یہ قوم بنی اسرائیل کو غلام باندی بنا کر رکھا، بڑی وہ تکلیفوں اور اذیتوں کی داستانیں واقعات قرآن کریم کے اوراق میں پڑے. یستحیون نساءہم یذبحون ابناءہم و یستحیون نساءہم، کلام پاک میں بار بار آیا ہے، ذبح کر دیتے تھے،
ان کے بیٹے بیٹوں کو ذبح کر دیتے تھے، عورتوں کو زندہ چھوڑ دیتے تھے، ایسے ہی یہ اس طرح کے بہرحال ایسی اذیتیں اور تکلیفیں، اور غلام بنا کر رکھا گیا تھا، بڑی سخت ترین بڑی محنتیں ان سے لی جاتی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر بنی اسرائیل میں پیدا ہوئے، وہ پھر اس کو خبر دینے والے جو نجومی ستاروں کے اور جادو کے ذریعے سے، کیونکہ شیطان کیا ہے، آسمان کی طرف بلند ہو کر خبریں چراتا ہے، خبریں چراتا ہے، لیکن زیادہ اوپر تک جا نہیں سکتا، وہاں سے فرشتے اس کو گویا تارے پھینک کر اس کو مارتے ہیں، تو پھر اس کی مار پڑتی ہے تو چلاتا واپس آ جاتا ہے، تو خبریں چرانے کے لیے وہ سجاتا ہے۔ تو کچھ باتیں ٹوٹی پھوٹی اس طرح سے کچھ اس کے اندر کچھ صحیح کچھ غلط ایسا ہو جاتا ہے کہ ایسی خبریں پہنچا دیتے ہیں، کچھ معلوم ہو جاتا ہے۔ تو یہ معاملہ ہوتا ہے، کیوں یہ جو جادوگر اس طرح کے جو چیزیں وہ بادشاہ اپنے پاس رکھا کرتے تھے، اور وہ خبر گیری ان سے لیا کرتے تھے، حالات کے تعلق سے ان سے مشورے لیتے، اس طرح کی چیزیں۔ تو وہ جادوگر وہ نجومی فرعون کو بھی خبر دیے کہ چل رہی ہے اس کی مدت سے کو اس کی حکومت چل رہی ہے، حکومت ایسی کہ خدائی کا دعویٰ کر کے حکومت چلا رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بے نیاز ہے، سب کچھ ڈھیل چھوڑ دیتا ہے دنیا میں، وہ ڈھیل میں چلتے ہیں ایسے لوگ، ڈھیل میں چلتے نہیں بھائی، انہیں چاہے نا صحیح شنگا، انہیں بہت سارے ایسی ایک لوگوں کے ایک ایسے تخمینے اور اندازے ہوتے، لوگ یہ کر لیتے بھائی انہوں بہت، اور تصب کرنے کے باوجود لوگ غلط بول رہی ہیں، غلط ہوتا تو اب تک انہیں اوندھے منہ گر جاتا تھا، اور اس کی تو چاندی چاندی ہو رہی، اللہ اس سے راضی ہوں گا، سب ٹھیک ٹھاک ہی چھوں گا معاملہ۔ ایسے بہت سارے لوگ باتیں بولتے بھی ہیں، خیالات بھی آتے ہیں ایسے، ایسا نہیں ہے، یہ دنیا ہے، دنیا میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھائی یوں ڈھیل چھوڑ رکھا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے، جس طرح سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کی تھی، فرزقهم من الثمرات من آمن منهم، اے اللہ ان کو رزق عطا فرمائیے، مکے کے جو رہنے والے آباد رہ جائیں گے، من آمن منهم، ان میں سے جو ایمان والے ان کو رزق عطا فرما۔ اللہ پاک نے پوچھا قال ومن کفر، ابراہیم ایمان والوں کو رزق کی تو تم دعا کر رہے ہیں، پھر کافروں کو کون دیں گا رزق؟ اللہ اکبر، کافروں کو کون دے؟ قال ومن کفر، اللہ نے پوچھا پھر جو کافر ہیں ان کا، فرمایا کہ ہم انہیں دنیا میں مال و متاع سے سرفراز کریں گے، یہ سب اس کے بعد ثم اضطروه الى عذاب النار، پھر عذاب النار جہنم کے عذاب جہنم کی طرف ہم انہیں کھینچ ڈالیں گے۔ دنیا میں سومتعهم قلیلا، کہ جتنا بھی پوری دنیا بھی اگر مل جائے تو بھی تھوڑا ہی چھما بھرا، کیونکہ پوری دنیا کو قرآن نے اللہ پاک نے فرما قل متاع الدنیا قلیل، دنیا کی جو متاع ہے ساری کی ساری دنیا ملا لو، سارے خزانے ملا لو، سارے بادشاہتیں ملا لو، سارے آرام آسائشیں ملا لو، سارے راحتیں اور محلات ملا لو، پھر بھی سب جا کر کیا ہے وہ قلیل، تھوڑا سا ہے، تھوڑا سا ہی ہے وہ۔ اب اللہ پاک نے فرمایا کہ سأمتعهم، جو کافر ہے اسے تو متا سے مال و متا سے سرفراز کریں گے، لیکن جہنم کا عذاب ہے، ثم استروا، پھر نارے جہنم جہنم کے عذاب کی طرف اسے کھینچ ڈالیں گے۔ فرعون خدائی کا دعویٰ کر کر چل رہا ہے، بڑی مست مستی میں، اللہ تعالیٰ نے سب کچھ دیا ہے، صحت دینے والا اللہ ہی ہے، کوئی اور نہیں، سب کچھ اللہ نے، حکومت سب کچھ دیا اللہ نے، یہ چل رہا ہے۔ اب لوگ خبر دے دیے اس کو، بول دیے کہ اب یہ سال آئندہ سال میں ایک بنی اسرائیل میں ایک لڑکا پیدا ہوگا جو تیری حکومت کا تختہ پلٹ دے گا، تو حکومت کا تیری تختہ پلٹ دے گا، فرعون کو بتا دیے۔ اب فرعون دل کا ایسی بات ہے، ٹھیک ہے، اعلان جاری کر دیا، جتنے لڑکے بنی اسرائیل میں پیدا ہوں گے، قوم بنی اسرائیل میں جتنے بھی لڑکے پیدا ہوں گے، کوئی مرد بچہ زندہ باقی نہ رہنے پائے، ہر مرد بچے کو قتل کیا جائے۔ پورا بعد ہفتہ اس کی جاسوسی کی نکل گئی، سی بی آئی پھیل گئے، اس کی پورے جاسوس پھیل گئے، اور پورے تلاشیاں لینے لگے، جو بھی پیدا ہونے والے بچے انتظار کرے، بچہ پیدا ہوا قتل کر دیے، قتل کر دیے، چھین لے کے لے جا کر قتل کر دیے، وہیں قتل کر دیے، لڑکیاں پیدا ہوئے چھوڑ دیے، یہ سب۔ اب جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت کا وقت قریب آیا، حضرت
موسیٰ علیہ السلام کی والدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تولد ہوئے اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کی جانب الہامی حکم فرمایا کہ موسیٰ کو صندوق میں ڈالو، صندوق میں ڈال کر دریا میں ڈال دو، صندوق، اللہ اکبر، وَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ الْكَرَامَ، پہلے صندوق میں، تابوت میں رکھو، صندوق کے اندر رکھو، رکھ کے پھر اس کو لے جا کر دریا میں ڈال دو، پھینک دو، دریا میں پھینک دینے کا، دریا میں ڈال دینے کا۔ اب یہ چھوٹا سا بچہ صندوق میں رکھ دیے، صندوق میں رکھ دے کر اب ظاہری طور پر قیام پیدا ہوا ہے بچہ، ابھی جسٹ بورن، نو مولود، ابھی پیدائش ہوئی ہے، اللہ کا حکم ہوا، ان لوگوں کے لیے بھی کیسی آزمائش، بس دریا، اللہ کا حکم تھا، صندوق میں رکھا، صندوق میں ڈال کر لے جا کر دریا میں پھینک دیا بچہ، پھر اس کو آہستہ سے دریا میں رکھے، وہ بہانے کا بھی نہیں ہے، بچے کا کیا معاملہ ہوتا ہے، صندوق میں رکھ، پھینک دینے کے بعد نیچے اوپر مار، سب کچھ سر جی محفوظ رہنا، یہ سب ساری چیزیں پیدا ہوتی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ فاللہ خیر حافظ وهو ارحم الراحمین، اللہ بہترین حفاظت فرمانے والا اور ارحم الراحمین اللہ تعالیٰ، کیسے حفاظت کا انتظام ہوتا ہے، وہ ایمان والی اس کی، حضرت موسیٰ کی ماں صندوق میں ڈالی، ڈال کر صندوق میں لے جا کر دریا کے کنارے لے جا کر دریا میں پھینک ڈالی، دریا میں ڈال ڈالی، اب دریا میں ڈال دی، دریا کی موج اسے بہا کر لے جا رہی ہے، اب ظاہری طور پر حضرت موسیٰ کا کیا معاملہ ہو گیا، اب پرسان حال کون، ظاہری سبب کے اعتبار سے کون ان کا نگہبان، کون پرورش کرنے والا، کون حفاظت کرنے والا، شرخ اور نو مولود بچہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ انتظامات فرماتا ہے تو کیسے انتظامات فرماتا ہے، ادھر وہ موج کے ساتھ وہ صندوق جا رہا ہے ایک دریا کی نہر، وہ جاتے جاتے ایک نہر، ایک دریا میں سے نہریں ایسا کٹتی ہیں، کٹ کے چھوٹی نہر بن کے نکلتے ہیں ایسے کہیں، ایک نہر کٹ کر نکل رہی تھی، صندوق وہ نہر میں سے کٹ مار دیا، کٹ مار کے وہ نہر میں چلنے لگا، اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن وہ اس کو گویا دیکھ رہی تھی، فالو کر رہی تھی، کہاں جا رہی ہے صندوق، کدھر اس کے کنارے کنارے سے دور سے دیکھتی جا رہی تھی، دریا کے کہیں کوئی دیکھنے نہ پائے کیا ہو رہا کیا نہیں، وہ دیکھی کہ وہ جو نہر کٹ کے گئی وہ فرعون کے محل میں سے جاری تھی نہر، وہ خوبصورتی کے لیے نہریں ایسا لے لیتے، پوری دریا تو نہیں لے سکتے، پورا محل بہہ جاتا، دریا اگر موڑ لیے تو دریا کا رخ تو موڑ نہیں سکتے، ورنہ محل گر جاتا، وہ نہریں البتہ خوبصورتی کے لیے چھوٹی نہروں کو جاری کیا جاتا ہے، ہمارے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو وعدے فرمائے جنتوں کے، جنات ان تجری من تحتها الانہار فرمایا ہے، تمہیں ایسے باغات دیے جائیں گے، ایسی جنتیں دی جائیں گی جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، تجری من تحتها الانہار، ان جنتوں کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی، اللہ پاک اپنے حبیب پاک کے صدقے میں ہمیں عطا فرمائے، اللہ اکبر، وہ نہر جاری تھی، وہ نہر میں صندوق جانے لگا، فرعون کی بیوی حضرت بیوی آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فرعون ساری قوم سے اپنی عبادت کرواتا تھا، لیکن فرعون کے گھر میں اس کی بیوی ایک تنہا ذات وہ تھی کہ جو اللہ کی عبادت کرتی تھی، اللہ کی عبادت گزار تھی، وہ فرعون کی بیوی، وہ بیٹھی خادمہ کنگا کر رہی تھی، وہ باغ کے وہ محل میں سے جا رہا ہے، وہ محل میں کا جو باغیچہ تھا اس میں ٹہل چہلنے کے لیے، ٹہل چہل قدمی اور ٹہلنے کے لیے نکلی، بیٹھی ہیں، دیکھا کہ صندوق، فوری اپنی خادمہ سے کہا کہ جاؤ جاؤ تیزی سے، وہ کوئی چیز نظر آ رہی ہے، فوری اسے لو پکڑو، کیا ہے وہ تیزی سے آگے بڑھی، وہ دیکھا صندوق ہے، صندوق اٹھا کے لے آئے، کھولا تو انتہائی نورانی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تن کیوں گویا انتہائی نورانی چہرہ تمتماتا ہوا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نظر آیا، معصوم سا چہرہ، وہ ان کا دل فوری دیکھتے ہی حضرت بی بی آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا للچا گیا، اولاد نہیں ہوئی تھی، لاولد تھے، دیکھ لی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو بہن دیکھ رہی تھی، وہ دیکھ لی کہ یہ موسیٰ، وہ فرعون کے دربار میں ان کی جو سو
دربار کے لوگ جو ہے سو لے لیے, خواتین آ کے اطلاع دے دیے. اب ساری خبر رکھنا ہے, اب عوام الناس رعایا بن کر جانا ہے وہاں پر, وہ لے لیے. وہ دیکھی کبھی فوری ارادہ کر لیے کہ اسے اپنا بیٹا بنا لیں گے, بیٹا بنا لیں گے, اولاد نہیں ہے بیٹا بنا لیں گے. فرعون جو اعلان جاری کیا کہ جتنے مرد بچے بنی اسرائیل میں پیدا ہوں گے سب کو قتل کر دینا ہے, وہی بنی اسرائیل میں پیدا ہونے والا بچہ فرعون کے دربار میں آ گیا ہے. فرعون دیکھا, دیکھ کے پوچھا یہ کیا ہے, پتا ایسا ایسا, بولتے نہیں نہیں یہ تو ہو سکتا یہی ہوں گا, میرا خطرہ بن جائیں گا مجھ کو. بولے ارے کیا بات کر رہے ہیں آپ, یہ قدرتی طور پر آ گیا ہے, ہم کو تو اولاد نہیں ہے, ہم اسے اپنا بچہ بنا لیں گے, کل کے دن آپ کے لیے بھی سپورٹ ہو جائے گا. جب یوں نہیں نہیں وہ مانا ہی نہیں, بہت اس کو عاجزی کر کے اس کو منا لیے. دیکھیے ایسا پھر کہاں ملتا ہے ایسا بچہ, یہ تو ہم کو, بہرحال مان گیا. پرورش حضرت موسیٰ علیہ السلام کی فرعون کے دربار میں, جو دشمن موسیٰ بنا, جو دشمن موسیٰ ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ کی پرورش اسی کے آغوش میں فرمائے. اللہ اکبر. بہرحال واقعات بہت تفصیلی ہے, پرورش ہوئی, بڑے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام, پھر ایسا واقعہ ہوا کہ کیونکہ وہ نبی ہے, یہ مظلوم کے کام آنا, مظلوم کی آواز پر لبیک کہنا, مظلوم کا ساتھ دینا, ایک انسانیت کا بھی ایک شیوا ہوتا ہے جس کے اندر انسانیت باقی رہتی. پھر اسلام, پھر مسلمانی, پھر نبوت کا منصب, وہ تو یہ تو بہت ہے. ایک مظلوم بنی اسرائیل, بڑی مظلوم قوم, ایک بنی اسرائیلی کو ایک قبطی فرعون کے قوم کا آدمی ظلم کر رہا تھا, راستے میں مار رہا تھا, اس پر ظلم کر رہا تھا. اب یہ بنی اسرائیل کا فرد حضرت موسیٰ علیہ السلام کو آواز دیا کہ موسیٰ بچاؤ, مدد کرو میری, یہ ظالم مجھ کو مار رہا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام قریب گئے, دیکھا کہ واقعتاً ظالم ظلم کر رہا تھا بے انتہا. حضرت موسیٰ علیہ السلام روکنے سمجھانے کی کوشش کیے تو سر پھرا تھا, فرعون کے خاندان کا, اس کی قوم کا تو بڑا سر پھرا, اور سر پھرا پنا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام دبا کے ایک پنچ مارے. فوکزہو موسیٰ, موسیٰ علیہ السلام نے اس کے پنچ مارا, گھوسا مارا, فقضا علیہ, ایک ہی گھونسے میں کام ہو گیا, اس کا ڈھیر ہو گیا, ٹھنڈا پڑ گیا, موت واقع ہو گئی, مر گیا. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام دیکھیے یہ کیا ہو گیا, وہاں جا کے فرعون کو لوگوں نے جا کے چڑھا, یہ کیا پھر تمہارے پاس نے, ہم اپنے قبطی قوم کا, ہمارے اپنے قوم کے آدمی کو موسیٰ نے مار ڈالا ہے. فرعون نے کہا تلاش کر کے انہیں پکڑ کر لے کر آؤ. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نکلے یہاں سے, نکل کر مصر سے نکل کر اب چلے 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 مدائن چلے گئے. وہاں حضرت شعیب علیہ السلام وہاں پر ان کے پاس رہے, ان کے صاحبزادی سے عقد ہوا, ایک عرصے دراز کے بعد پھر واپس آئے. راستے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوہ طور کے پاس حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت سے سرفراز فرمایا. جی وہ تفصیلی وقت کلام پاک میں سارے واقعات ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام اہلیہ کے ساتھ واپس آ رہے تھے, رات کی تاریکی ہو گئی جی, اور بڑے جاڑا اور سردی ہونے لگی, تو حضرت موسیٰ علیہ السلام آگ تلاش کرنے کے لیے نکلے. قرآن میں سب سارے واقعات تفصیلاً, وہ آگ تلاش کرنے کے نکلے تو ایسی روشنی نظر آئی, وہ روشنی کے پیچھے حضرت موسیٰ علیہ السلام اب جا رہے ہیں, روشنی ہوتے ہوتے کوہ طور پر وادی سینا میں چلے گئے. وہاں پر ایک نورانی شکل میں, بالکل ایک درخت میں ایک نور جیسا نظر آیا, اور پھر کلام ہونے لگا, اننی انا اللہ, اے موسیٰ میں اللہ ہوں, اپنی جوتیاں اپنے پاؤں سے جدا کر دو, اخلاع علیک انک بالوادی المقدس طوا. وہ سارا کلام پاک میں ساری آیات موجود ہے, تم مقدس ترین وادی کے اندر ہو, اپنی جوتیوں کو اتار دو. حضرت موسیٰ جوتیاں جدا کیے, چلتے رہے, آواز آئی, پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک کیفیت تاری ہوئی, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, پھر نبوت عطا فرمائی, اور فرمایا کہ جاؤ فرعون کے پاس جاؤ, جا کر اسے پیغام ہدایت دو, ہدایت کا پیغام فرعون کو دو, اللہ کی الوہیت کی طرف, اس کی عبادت کی طرف فرعون کو. موسیٰ علیہ السلام دلیل طلب کیے کہ مولا میں جاؤں تو اس کو بتانے کے لیے, مولا کہ میں پیغمبر ہوں, کہ تو نے مجھے پیغمبری عطا کی, دلائل عطا فرما, کچھ برہان اور دلیل عطا فرما. تو اللہ تعالیٰ نے دو معجزے دیے حضرت موسیٰ علیہ, معجزات دیے جاتے ہیں, دو معجزات, ایک لاٹھی کا معجزہ تھا جی, لاٹھی کا معجزہ, کہ لاٹھی تو حضرت موسیٰ کے ہاتھ میں ہی تھی, حضرت موسیٰ کے ہاتھ میں ہی تھی لاٹھی. اللہ نے سوال کیا, یہ وہی کا کلام ہے, ما تلک بیمینی کا یا موسیٰ, اے موسیٰ تمہارے ہاتھ میں, سیدھے ہاتھ میں کیا ہے, اللہ نے پوچھا. حضرت موسیٰ نے عرض کیا,
قال ہی عصایا، مولا یہ میرا عصا ہے، اتوکو بیہا، اللہ نے پوچھا کیا ہے؟ تو حضرت موسیٰ نے عرض کیا یہ میری لکڑی ہے، اس پر میں ٹیک لگاتا ہوں، وَأَهُشُّ بِهَا عَلَى غَنَمِ، اس سے میں اپنی بکریوں کو ہانکتا ہوں، وَلِيَ فِيهَا مَآرِبُ اُخْرَى، اور اس میں اور بھی مجھ کو ضرورت ہے اور کام پڑتا ہے اس سے. اللہ نے فرمایا ڈالو یہ لکڑی. اب یہ انسیت ہو گئی کہ تمہاری لکڑی ہے نا، تم اتنے سب کام لیتے سو ہے، اب یہی لکڑی ڈالو، کوئی اور باہر کی ادھر ادھر کی نہیں، تمہاری ہاتھ میں کی لکڑی، القی عصاک، ڈالو تمہاری لکڑی زمین پہ. حضرت موسیٰ ڈال دی، جیسے ہی لکڑی زمین پر ڈالے وہ فوری طور پر وہ لکڑی اجدہے کی شکل میں تبدیل ہو گئی. حضرت موسیٰ خبر آ گئے، بالکل ہی ایک غیر متوقع طور پر ان کے لکڑی جا کے اجدہ بنتے فوری. اللہ نے فرمایا کہ لا تخف، اے موسیٰ تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، آگے بڑھو اور اپنی لکڑی اٹھا لو. آگے بڑھے لکڑی کی، پھر وہ سانپ پھر لکڑی کی شکل اختیار کر کے حضرت موسیٰ ہاتھ میں لے لے، اور پھر فرمایا کہ اپنے سیدھے ہاتھ کو اپنے پہلو کے اندر داخل کرو. حضرت موسیٰ اپنے ہاتھ کو پہلو میں داخل کرتے ہیں، جب نکالتے ہیں تو ہاتھ سے چاند سی روشنی ہاتھ سے پھوٹنے لگتی ہے، ہاتھ روشن ہو جاتا ہے، چاند کی جیسی روشنی نکلنے لگتی. فرمایا کہ موسیٰ یہ دو دلائل اور دو تن دانی کا برہانان، یہ دونوں دلائل، دو برہان اور دو دلیل ہے، لے جاؤ اسے، جاؤ فرعون کے دربار میں جاؤ. اب جا کر فرعون اتنا سخت، اتنا بادشاہ اپنی خدائی کا دعویٰ کر رہا، اللہ کے مقابلے میں اتنے بڑا، اس سے بڑا جرم کیا ہو سکتا ہے؟ جا کے فرعون، موسیٰ جا کے لاٹھی سے اسے شروع ہو جاؤ، نہیں، جا کے فرمایا وَقُولَ لَهُ قَوْلَ اللَّيِّنَا، فرمایا اللہ تعالیٰ فرعون جیسا ظالم و جابر بھی ہے اور اتنا بڑا مجرم ہے، اس کے باوجود بھی جا کر قول اللینا، نرم گفتگو کرو اس سے. فرمانا تھا یہ دعوت کی حکمتیں ہیں، یہ وقول لہو قول اللینا، جا کر اس سے نرم گفتگو کرو، نرم بات کرو اس سے. حضرت موسیٰ علیہ السلام گئے، بہرحال ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام، فرعون ماننے کے لیے تیار کیا تھا، انہیں بولے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام ہاتھ نکال کر بتائے یہ کیا ہے، دلیل پوچھا، تم نبی ہے تو کیا پیغمبری کی تمہیں، تمہارے پاس دلیل کیا ہے؟ حضرت موسیٰ نے لاٹھی ڈالی، سانپ بن گیا وہ، پھر آگے بڑھ کر اسے پھر اٹھا لیا، بولے اب یہ وہ نبوت کی دلیل کے طور پر پیش کیا تو نبی مان کر کلمہ پڑھ لینا، ہدایت قبول کر لینا تھا، ایمان لا لینا تھا، بجائے اس کے الزامات لگانے لگا کہ تو جادوگر ہے، تو جادو بن سیکھ کر آیا، جادوگر بن گیا، فلاں ہو گیا، ٹھیک ہے بتاتا ہوں تیرا، میں جادوگروں کو مقابلے کے لیے اتارتا. فرمایا کہ ٹھیک ہے اتار لو. پھر جادوگروں کو بڑے تفصیل، یہ سارے واقعات کلام پاک میں موجود ہیں، آپ پڑھیں کلام پاک، انبیاء علیہ السلام کے نورانی اور مقدس واقعات کو پڑھیں، ایمان میں ایک تازگی پیدا ہو جائے گی آپ. بہر کیف حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کی حمایت میں رہے، لیکن وہ ماننے کے لیے تیار نہیں. جادوگر 70,000 کے 70,000 مان لیے، ایمان قبول کر لیے، لیکن فرعون ایمان قبول نہیں کیا، ڈٹا رہا کفر کے اوپر، اور قوم بنی اسرائیل کو اپنا غلام بنائے رکھا، بڑے ظلم اور جبر ان کے اوپر ڈھاتا تھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام فارس بنی اسرائیل کو لے کر اس کے چنگل سے آزادی دلانے کے لیے ارادہ فرمائے، لے کر نکل جائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اذن و اجازت سے ساری قوم بنی اسرائیل کو حضرت موسیٰ نے جمع کیا اور فرمایا کہ چلو یہاں سے نکلتے ہیں، فرعون کے گیا اس کے ظلم و استبداد کے چنگل سے نکل جائیں گے. لے کر ساری قوم بنی اسرائیل کو لے کر چل پڑے حضرت موسیٰ علیہ السلام، ساری قوم بنی اسرائیل حضرت موسیٰ کے ساتھ چل رہی ہے، جا رہی ہے. ادھر فرعون کو اطلاع ملی کہ موسیٰ بنی اسرائیل کو لے کر چل پڑے. اب چلتے چلتے حضرت موسیٰ علیہ السلام چلتے رہے کافی مسافت طے کرنے کے بعد سامنے اچانک راستہ چلتے چلتے دریا آ گیا، دریا سامنے آ گیا. اب دریا ایسا طویل ترین، ایسا دریا اس کا کوئی کنارہ نظر نہیں آ رہا ہے، اتنا وسیع دریا، کوئی راستہ کوئی اور نظر نہیں، بھی دریا سامنے آ گیا. اب پیچھے سے فرعون کی ان کے پوری تیاری جیسے اطلاع ملی، وہ انتہائی غضبناک ہو کر اپنی بڑی لشکر جرار، بڑی فوج لے کر اور بڑا خود بنفس نفیس کمان سنبھال کر نکلا، یعنی کمانڈری خود کرتا ہوا نکلا، کہ میں خود بتاتا ہوں، خود نکلا ساتھ فوج کے ساتھ، فوج کو کمانڈ کرتا ہوا نکلا. پیچھے بس گھوڑے دوڑاتے ہوئے فرعون کا لشکر آ رہا ہے. ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام قوم بنی اسرائیل کو لے کر پہنچے دریا کے پاس،
دریا سامنے آ گیا، آگے بڑھنا چاہ رہے، دریا سامنے، کوئی ظاہری اسباب نہیں ہے دریا عبور کرنے کے لیے. اب یہ بنی اسرائیل دیکھے پیچھے، اب دور دراز کھلے علاقے ہوتے تو دھول گرد سے محسوس ہو جاتا کہ پیچھے کوئی آ رہا ہے. اب فرعون کے لشکر کی جو وہ جو لشکر دوڑاتے ہوئے آ رہا ہے تو اس کے گرد و غبار فضا میں بلند ہونے لگے. اب بنی اسرائیل حضرت موسیٰ سے کہنے لگے کہ موسیٰ کیا ہو گیا، اب یہ فرعون آ رہا ہے پیچھے، اب ہم پکڑے جائیں گے. یا موسیٰ انا لمدرکون، اب ہم تو پکڑے گئے موسیٰ، اب ہماری خیر رہی ہے، فرعون پکڑے گا تو چھوڑے گا تھوڑی، بڑا ظالم اور جابر ہو تو ٹکڑے ٹکڑے کر کے مارے گا، ٹکڑے ٹکڑے کر کے مارے گا، بڑی سخت ترین اذیتوں کے ساتھ ہمیں موت کے گھاٹ اتارے. اے موسیٰ ہم تو اب پکڑے گئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جیسے قوم نے کہا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع ہوئے کہ رب تبارک و تب، اور قوم سے کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، جب قوم نے کہا کہ ہم تو پکڑے گئے، یا موسیٰ انا لمدرکون، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، ان معی ربی سیہدین، میرا بے شک میرا رب میرے ساتھ ہے، مجھے یقیناً وہ مجھے راستہ میرے لیے راستہ بنائے گا، وہ میرے لیے راستہ بنائے گا، وہ سیہدین میرے لیے راستہ بنائے گا. حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ فرمائے، فوری اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ موسیٰ، یہی ہاتھ میں لاٹھی عصا تو رہتا تھا، فرمایا کہ موسیٰ اضرب بعصا کل بحر، موسیٰ اپنی لاٹھی اٹھاؤ اور اضرب مارو، سمندر پر مارنے کا حکم ہوا. حضرت موسیٰ لاٹھی اٹھا کر سمندر پر جیسے ہی مارتے ہیں سمندر راستہ دے دیتا، سمندر راستہ دے دیا، فوارے کی پر دیوار، پانی کی دیواریں کھڑی ہو گئی، پانی کی دیواریں ایسی چیر کر کھڑی ہو گئی، اور راستہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کے لیے راستہ بن گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام ساری قوم بنی اسرائیل کو لے کر اس دریا کے بنے ہوئے اس راستے پر اتر کر چل پڑتے ہیں، چلتے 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 پھر فرعون کا لشکر پہنچتا ہے کنارے. جب دیکھا یہ تو دریا میں سے تو راستہ بن گیا، اتنا فاسٹ ماسٹر پلاننگ ہو گئی، اس کو خود خبر نہیں ہے. اب یہ سوچا یہ موسیٰ گئے ہیں، بنی اسرائیل نکل گئی ہے، ہم کیوں نہیں جا سکتے، موسیٰ جب جا سکتے تو میں کیوں نہیں جا سکتا ہوں. موسیٰ کو اپنے جیسا تصور کرنے لگا وہاں پر، وہ موسیٰ کو موسیٰ سمجھتا اور اپنے آپ کو فرعون سمجھتا، وہ تو وہ دریا میں نہ اترتا، موسیٰ کو اپنے جیسا سمجھا وہاں پر. تو کیا ہوا، ادھر موسیٰ علیہ السلام ابھی آدھی دریا پار کرے تھے، ادھر فرعون پیچھے آیا، دیکھا کہ راستہ ہے اور یہ جا رہے، تو یہ بھی پوری فوج کو لے کر اتر گیا. جیسے دریا میں اترا، آگے بڑھتا پیچھے کرتا ہوا آگے بڑھا، ادھر موسیٰ علیہ السلام دریا پار کر گئے بنی اسرائیل کو لے کر. جیسے ہی موسیٰ دریا پار کر لیے بنی اسرائیل کو لے کر، دریا کی تھیری ہوئی پانی کی جو دیواریں تھیں وہ آپس میں مل گئی، اور وہ فرعون سارے لشکر کے ساتھ اس دریا میں ڈوب کر مر گیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، الیوم ننجیک ببدنک لتکون لمن خلفک آیا، اے فرعون آج ہم تیرے بدن کو نجات دیتے ہیں تاکہ تیرے بعد آنے والوں کے لیے نشانی بن جائے، لمن خلفک آیا نشانی بن جائے. چنانچہ فرعون کی آج تک ممی ہے، دیکھیے جی میوزیم میں اس کی باڈی رکھی ہوئی ہے فرعون کی، وہی فرعون موسیٰ علیہ السلام کے، اللہ نے فرمایا تھا کہ تیرے بدن کو ہم نجات دے دیں گے، آج کے دن ہم تیرے بدن کو نجات دے دیں گے. موسیٰ علیہ السلام ساری قوم بنی اسرائیل کو لے کر خشکی میں نکل گئے، فرعون سے بھی نجات مل گئی، فرعون خود ہلاک ہو گیا، ڈوب کر مر گیا، اور ادھر بنی اسرائیل جو ظلم و برسوں سے ظلم کی چکی میں پیسے جا رہے تھے انہیں نجات مل گئی، موسیٰ اور بنی اسرائیل کو نجات ملی. وہ دن بھی محرم کی 10 تاریخ، یوم عاشورہ کا دن تھا. اللہ اکبر. یہی تو ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینہ پاک تشریف لائے، یہودی لوگ یہاں رہتے تھے، 10 محرم کا روزہ رکھتے تھے. حضور نے پوچھا کہ یہ 10 محرم کا روزہ تم لوگ کیوں رکھتے ہو، وجہ پوچھی. حالانکہ ابتدائے اسلام میں 10 محرم کا روزہ فرض تھا، عاشورے کا روزہ، ابھی رمضان کے روزے فرض نہیں ہوئے تھے، تو عاشورے کا 10 محرم کا روزہ امت مسلمہ پر فرض تھا. جب رمضان کے روزوں کی فرضیت آ گئی کہ رمضان کے روزے فرض ہے، فمن شہید منکم الشہر فلیصم شہر رمضان الذی، یہ جو قرآن کی آیت کتب علیکم الصیام، یہ جو آیت نازل ہوئی، رمضان کے مہینے کے روزے فرض ہو گئے، تو عاشورے کا 10 محرم کے روزے کی فرضیت اٹھ گئی. اب 10 محرم کا روزہ فرض نہ رہا،
وہ بس محرم کے رمضان کے روزے رکھے جاتے تھے. مدینہ آنے کے بعد حضور نے ملاحظہ فرمایا کہ 10 محرم کا روزہ یہودی لوگ رہ رہے, موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والی قوم, ماننے کا دعویٰ کرنے والی قوم. حضور نے پوچھا کہ کیوں رہتے ہیں لوگ؟ یہودیوں نے بتایا کہ کیونکہ اس دن اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی پیغمبر موسیٰ کو اور بنی اسرائیل کو اللہ نے نجات دی تھی فرعون سے, اور فرعون کو دریا میں ڈبو مارا تھا, اس لیے ہم روزہ رکھتے ہیں. تو حضور نے فرمایا نحن احق بموسیٰ منکم, موسیٰ پہ تو تمہارے سے زیادہ ہمارا حق ہے, کیونکہ موسیٰ کی بات ماننے والے, موسیٰ جو پیغام دیے تم نے کہا مانا, تم نے تو انکار کیا, تم نے تو انکار کیا ہے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی بات. موسیٰ علیہ السلام کر چکے تھے اپنی قوم سے, بتا چکے تھے, لیکن وہ لوگ تو انکار کیے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ایمان نہ تھا ان کی ذمہ داریوں میں, عیسیٰ پیغمبر آنے کے بعد ان کا بھی انکار کیے, تو تم کہاں ماننے والے ہیں, تم تو متورات میں تبدیلی لائے. تو بہرحال موسیٰ علیہ السلام کے تم سے زیادہ ہم حقدار ہیں, حضور نے فرمایا. اور پھر حضور نے 10 محرم کے روزے کا حکم فرمایا, 10 محرم کا روزہ, پھر ساتھ ساتھ فرمایا کہ آئندہ سال میں رہوں تو میں 9 محرم کا بھی روزہ رہوں گا, اور تاکہ یہودیوں کی مخالفت ہو جائے, کیونکہ یہودی 10 محرم کا روزہ رکھتے ہیں, تو 10 روز 10 محرم کا روزہ وہ رکھتے ہیں تو مسلمان بھی 10 محرم کا روزہ رکھنے لگے تو یہودیوں سے مشابہت ہو جائیں گی, جی ان کے جیسا عمل ہو جائے گا, لہذا ان کی مخالفت کرنا ہے تو ایک دن زیادہ, 9 محرم کا نہیں, 9 نہیں رہ سکے تو 9-10 کے ساتھ 11 کا روزہ رکھ لے تا یہودیوں کی مخالفت کر لے. تو یہ مزاج, شریعت کا مزاج, نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا مزاج سامنے آ گیا. کیا مزاج؟ کہ روزہ عبادت جیسی, روزہ جیسی عبادت میں بھی, روزہ جیسی عبادت میں بھی آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی امت, اپنی امتی کی مشابہت یہودیوں سے گوارا نہیں کیے. روزہ جیسی عبادت میں بھی مشابہت گوارا نہیں ہے, چہ جائے کہ ان کے کلچر میں مشابہت کرے, ان کے رہن سہن, ان کے رہن سہن میں, ان کی تہذیب میں ان کی مشابہت کی جائے, عبادت میں مشابہت ناگوار ہے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو. عبادت میں مشابہت ان کے جیسا ہونا ناگوار تھا, تو ایک اور دن روزے کا حکم فرما دیا حضور نے. بہر کیف وہ دن عاشورے کا دن تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو میں نجات ملی. اس طرح سے اور بھی کئی واقعات انبیاء علیہ السلام کے اس دن سے متعلق ہے. عاشورے کے دن کی اہمیت شروع سے مسلم ہے, وہ دن کی اہمیت شروع سے مسلم ثابت شدہ ہے, یہاں تک کہ دنیا کے آغاز کا حوالہ بھی ہے. تو 10 محرم الحرام یوم عاشورہ, تو دنیا کا خاتمہ ہوگا. کیسے ختم ہوگی دنیا؟ قیامت آئے گی. وَنُفِقَ فِي الصُّورِ, سور پھونکا جائے گا, دنیا کا خاتمہ ہوگا, قیامت قائم ہوگی. تو فرمایا گیا کہ وہ بھی محرم کی 10 تاریخ یوم عاشورہ, قیامت بھی قائم ہوگی, دنیا ختم بھی ہوگی, تو یوم عاشورہ کو, محرم کی 10 تاریخ کو ہی دنیا کا خاتمہ ہوگا. اللہ اکبر, یہ قیامت ساری دنیا کا دسترخوان لپیٹ دیا جائے گا. وہ جو قیامت کا جو کچھ ہے, جی سورج اور چاند بے نور ہو جائیں گے, دنیا کے بڑے بڑے پہاڑ روئی کے گالوں کے مانند ہوا میں اڑنے لگیں گے, سب کچھ تباہ و برباد ہو جائے گا. بہت شمار اس کی نشانیاں جو کوئی, قیامت قائم ہوگی, یوم عاشورہ محرم کی 10 تاریخ ہوگی, کربلا کے میدان میں بھی محرم کی 10 تاریخ کو. اللہ اکبر, ایک قیامت قائم ہوئی تھی, قیامت صغرا, قیامت صغرا قائم ہوئی. امام پاک حضرت امام حسین نواسۂ رسول اور لخت جگر بطول حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین اور آپ کے خانوادے کے 72 نفوس قدسیہ, اہل بیت خاندان قبیلے کے, آپ کے عائز و اقارب 72 نفوس قدسیہ مقدس شخصیات کربلا کے میدان میں شہید کیے گئے. کیا وجہ, کیا سبب بنا؟ اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی اجمعین کی عظمتیں مسلم کلام پاک
ان کی عظمتوں کے گن گاتا ہے، اللہ کا مقدس اور پاکی کا پاکیزہ کلام ان کی عظمتیں بیان کرتا ہے۔ قرآن مقدس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل بیت اطہار کی محبت کو لازم و ضروری قرار دیا ہے۔ وہ اہل بیت اطہار نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جن کو گویا اتنا محبوب اور عزیز رکھے ہیں کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کی محبوبیت کا برملا بار بار دنیا میں اعلان فرمایا ہے، بار بار اعلان فرمایا ہے۔ حسنین کریمین ہیں ساتھ، حضور اعلان فرما رہے ہیں اللہم انی احبہما، اے پروردگار میں ان دونوں شہزادوں سے محبت کرتا ہوں، فَأَحِبَّهُمَا، مولا تو بھی ان سے محبت فرما، وَأَحِبَّ مَنْ أَحَبَّهُمَا، مولا ان سے بھی محبت فرما جو ان دونوں سے محبت کرے۔ اللہ اکبر، بے شمار فضائل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، بیان فرمائے، اور حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے متعلق حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو آگاہ کر دیا تھا اور خبر دے دی تھی۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پر صحابہ اکرام کے متعلق، خلفاء راشدین کے متعلق حضور نے خبریں دے دی، تا قیام قیامت ہونے والے واقعات حضور نے بیان فرما دیے، حضور نے بیان فرما دیے، احادیث صحیحہ میں آتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز سے فارغ ہوئے اور لوگوں سے فرمایا، اے لوگوں مجھ سے جو پوچھنا ہے پوچھ لو۔ اب سوالات پہ سوالات صحابہ کیے جا رہے ہیں، حضور جوابات پہ جوابات ارشاد فرمائے۔ ظہر کا وقت ہو گیا، ظہر کی نماز سے فراغت کیا، پھر بیٹھ گئے حضور، پھر ارشاد فرمایا، پھر سلسلہ شروع ہوا، یہاں تک کہ کوئی شے شاید ہی باقی رہی جو صحابہ اکرام نے نہ پوچھی ہو اور حضور نے نہ بتایا ہو، پوچھتے گئے اور حضور بتا گئے تھے، حضور بتا دے گئے، سب کچھ حضور نے بتا دیا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے، احادیث شریفہ میں آتا ہے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک شیشی حضرت ام سلمہ امہات المومنین میں، امہات المومنین نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات میں، اور بھی دیگر ازواج مطہرات تھیں، لیکن حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وہ جو شیشہ اس کی جس کے اندر مٹی تھی وہ حضرت ام سلمہ حضور کی زوج مطہرہ ام المومنین کو عطا فرمایا، فرمایا کہ ام سلمہ یہ شیشہ اس کے اندر مٹی ہے، یہ کربلا کی مٹی ہے، یہ تم اپنے پاس میں رکھنا، جب میرا لخت جگر حسین، میرا لخت جگر حسین جب کربلا میں شہید ہوگا تو یہ مٹی سرخ ہو جائے گی، لال ہو جائے گی۔ اللہ اکبر، حضرت ام سلمہ لے لی، اپنے پاس رکھ لی، اپنے پاس رکھ لی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا علم ہے یہ، بولنا بتانا ظاہر کرنا، یہ ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کے منشے کے تحت میں ہوتا ہے۔ بہت ساری چیزیں بولی بتائی نہیں جاتی، بہت سارے موقعوں پر حضور سکوت اختیار فرما لیتے ہیں، خاموشی اختیار فرما لیتے ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ نہیں معلوم تھا، معلوم رہتا تو بولتے تھے، بتاتے تھے، ایسا کرتے ویسا کرتے۔ یہ بدباطن لوگ، بدعقیدہ لوگ ایسی اس قسم کی گفتگو کرتے ہیں۔ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بطور خاص حضرت ام سلمہ کو عطا فرمائے، کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جان رہے تھے کہ جب حضرت امام حسین شہزادے، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب شہید ہوں گے، اس وقت امہات المومنین میں سے صرف اور صرف ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ باقی رہنے والی، حضور نے انہی کے حوالے کیا۔ اللہ اکبر، حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ شہزادے، حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا حجۃ الوداع کے موقع پر، اے لوگو میں تمہارے درمیان میں دو بھاری بھرکم عظیم دو چیزیں چھوڑ جا رہا ہوں، انی تارکم فیکم الثقلین، دو بڑی عظیم چیزیں تمہارے درمیان میں چھوڑ رہا ہوں۔ فرمایا کتاب اللہ فیہ الہدا والنور، ایک اللہ کی کتاب چھوڑ رہا ہوں جس میں ہدایت ہے، نور ہے،
پھر لوگوں کو تاکید فرمائی کہ کتاب اللہ کے ساتھ اپنا تعلق بنائے رکھو. پھر فرمایا کتاب اللہ, پھر فرمایا وعترتی اہل بیتی, وعترتی اہل بیتی, اور میں تمہارے درمیان میں چھوڑ رہا ہوں میری عترت, میری آل, میرے اہل بیت کو چھوڑ رہا ہوں. اور پھر فرمایا وأذكركم الله في أهل بيتي, اے لوگوں میں تمہیں اللہ کو یاد, اللہ کی یاد دلاتا ہوں میرے اہل بیت کے بارے میں. دو دو مرتبہ حضور نے فرمایا میرے اہل بیت کے معاملے میں میں اللہ کو یاد, اللہ کی یاد دلاتا ہوں میں تمہیں, یعنی ان کا خیال رکھنا. اور پھر فرمایا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ دونوں چیزیں میں تمہارے درمیان میں چھوڑا, لئن تمسکتم بہما, ان دونوں کو اگر تم تھامے رہو گے, ان دونوں کو تم اگر مضبوطی سے تھامے رہو گے, لن تضلوا, تو تم کبھی بھی گمراہ نہیں ہوں گے. لن تضلوا, کبھی بھی گمراہ نہیں ہوں گے. پھر فرمایا دونوں کے تعلق سے لن يتفرقا, یہ دونوں اللہ کی کتاب اور میری عترت, میری آل, میری اہل بیت, یہ دونوں آپس میں ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہوں گے, یہ دونوں آپس میں ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہوں گے. لن يتفرقا, ہرگز ہرگز یہ جدا نہیں ہوں گے, ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے. جہاں قرآن ہوگا وہاں اہل بیت ہوں گے, اور جہاں اہل بیت ہوں گے قرآن وہاں پر ہوگا. لن يتفرقا, ہرگز جدا نہیں ہوں گے. کہاں, کب تک؟ حتی یلیا علی الحوض, یہاں تک کہ دونوں کے دونوں حوض کوثر پر میرے پاس پہنچیں گے, مجھ سے ملاقات کریں گے. حتی یلیا علی الحوض, یہاں تک کہ حوض کوثر پر قرآن اور اہل بیت میرے پاس آئیں گے, جب تک یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ملے ہوئے ہوں گے. حضرات گرامی, امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کربلا گئے, کربلا گئے, کیوں؟ قرآن امام پاک کے ساتھ تھا, قرآن کا تقاضا تھا, قرآن کا مطالبہ تھا. امام کو اپنا آرام, اپنی آسائش, اپنا وطن, اپنا گھر بار, اپنا سب کچھ چھوڑ کر کربلا جانا تھا, قرآن کا مطالبہ تھا, دین بچانا تھا. امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یزید جب تخت حکومت پر بیٹھا, امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ ابن عمر, عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین, یہ صحابہ اکرام تھے, جلیل القدر صحابہ, جن کو سارے اہل ایمان مانتے, احترام کرتے, ان کی تعظیم کرتے اور ان کی بات مانتے تھے, مقتدا تھے لوگوں کے, لوگ ان کے پیچھے چلتے تھے. خصوصیت کے ساتھ ان کی بیعتیں لینے کے لیے اس نے فرمان بھیجا اپنا دمشق سے, ملک شام دمشق پائے تخت تھا اس کا, وہاں کے گورنر کو, مدینے کے گورنر کو. گورنر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلوائے, گورنر کے پاس کے آدمی آئے اور حضرت امام حسین کی خدمت میں عرض کیا کہ گورنر آپ کو طلب کر رہے ہیں. حضرت امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھیوں سے مشورہ کیے کہ یہ وقت عمومی طور پر گورنر کے ملنے کا ہے ہی نہیں, یہ وقت پر وہ ملنے کے لیے بلایا ہے, کچھ نہ کچھ خبر ہے جس کی بنا پر امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ چند جوانوں کے ساتھ میں تشریف لے گئے گورنر کے گھر کے پاس اور انہیں رکوا دیا, ٹھہرا دیا اور فرمایا کہ میں جاتا ہوں بات کرنے کے لیے, اگر بات سیدھی ہے ٹھیک ہے, بات اگر کچھ غلط ہوگی تو میں بڑی آواز سے گفتگو کروں گا, تو میری بڑی آواز سن کر تم لوگ داخل ہو جانا. ایک خدشہ لاحق ہوا, آپ
داخل ہوئے اندر گئے، سلام کیا، سلام علیکم، سلام ہوا. اس نے یزید کا جو اس نے فرمان بھیجا تھا وہاں سے رہے وہ سنایا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کی خبر تھی اس کے اندر پہلے کہ انتقال ہو گیا ہے والد کا، امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. تم بیعت، مدینے والوں سے بیعت لے لو خصوصیت کے ساتھ ان کی، حسین ابن علی، عبداللہ ابن عمر، عبداللہ ابن زبیر، ان سے تم فوری بغیر کسی تاخیر کے ان کی بیعت لے لو. حضرت امام حسین کے سامنے رکھا. حضرت امام حسین نے فرمایا کہ مجھ جیسے آدمی کے لیے اس طرح سے چھپ کر بیعت کرنا مناسب نہیں ہے، کھلے عام لوگوں سے بیعت کا مطالبہ کرو، لوگ بیعت کریں گے تو لوگوں کے ساتھ میں بھی بیعت کر لوں گا. اس بات سمجھ میں آئی، معقول تھی. تو ولید ابن عقبہ جو گورنر تھے کہا ٹھیک ہے، آپ صحیح فرما رہے ہیں. تو اسی وقت وہاں پر مروان بیٹھا ہوا تھا، بڑا انتہائی ظالم و صفاق، بڑا خبیث قسم کا تھا. مروان نے کہا کہ گورنر تم یہ کیا کر رہے ہو، حسین کو کیوں ہی چھوڑ دو گیا؟ اگر حسین اب یہاں سے اس مرتبہ اگر یوں نکل جائیں گے تو پھر واپس تمہارے ہاتھ نہیں لگیں گے، ان سے بیعت لے لو یا ان کو ختم کر دو. ولید گورنر نے کہا کہ کیا کہہ رہا ہے مروان، کہ میں یزید کی بیعت لینے کے لیے نواسِ رسول کو قتل کروں؟ یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا. امام پاک نکل گئے فوری، باہر نکل گئے آپ، فوری گھر آئے تو رات میں پھر بھیجا کہ آپ سے گفتگو کرنا ہے. بھائی آپ نے فرمایا کہ ابھی تو رات ہو چکی ہے، صبح ہو جائے، صبح ہونے پر دیکھا جائے گا. بھیج دیا لوگوں کو، رات میں ہی آپ نے فوری طور پر رخت سفر باندھا، تیاری کی، اپنے خاندان قبیلے کے لوگوں کو لیا، اونٹ کے کجاوے باندھے گئے اور نانا جان کی بارگاہ میں حاضری دے کر ودائی سلام عرض کر کر امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ مسجد نبوی آئے، جہاں پر پیدا ہوئے، پلے، بڑے ہوئے، مسجد نبوی میں کھیلے کودے، نانا جان کے گودی میں بیٹھتے تھے، ممبر پر بٹھا لیتے تھے، گود میں اٹھا لیتے تھے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. بس یہ ساری نورانی ماحول کو خیر بات کہتے ہوئے سلام آخر عرض کر کر امام پاک مکے کی جانب رواں دواں ہو گئے کہ یہاں سے میں نکل جاؤں ورنہ زبردستی یہ لوگ بیعت کے لیے اصرار کریں گے، اور یزید فاسق و فاجر تھا، اس کا فسق و فجور ظاہر ہو چکا تھا، امام پاک اس کی بیعت نہیں کر سکتے تھے، اور اگر امام پاک اس کی بیعت کر لیں تو اس کا مطلب یہ کہ یزید جو کچھ کر رہا ہے وہ ٹھیک ٹھاک ہے سب، اس کا یہ مطلب، دوسرا مطلب یہ ہوتا ہے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ امام پاک کے ساتھ تو قرآن ہے، قرآن امام پاک کے ساتھ، امام ایسا اقدام کیسے کر سکتے؟ لہذا عافیت کے لیے مکے کی جانب آپ نے کوچ کیا تاکہ مکہ المکرمہ جا کر مکے میں حرم میں رہ کر اپنی زندگی وہیں گزار لیں گے عبادت میں. آپ جیسے مکے پہنچے، وہاں پر اطلاع ملی، لوگ جوق در جوق آ کر امام سے ملاقاتیں کرنے لگے، کوفے والے وہاں سے کوفے سے خطوط بھیجنے لگے، ایک ایک خط پہ کئی ایک دستخطیں، قبیلوں کے سرداروں کے لوگوں کی دستخطیں اور کئی ایک لیٹرز، کئی ایک خطوط امام کے پاس آ رہے ہیں، لوگ لا لا کر پہنچا رہے ہیں کوفے سے خطار، یہ کہ امام ہم نے یزید کی بیعت نہیں کی، آپ یہاں پر آ جائیے، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے، ہم آپ کو اپنا امام مانیں گے، ہم آپ کو اپنا امیر اور خلیفہ مانیں گے، ہم یزید کے ہاتھ پر بیعت نہیں کر سکتے، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے. اگر بار بار دعائیاں دینے لگے، دین خطرے میں پڑا ہوا ہے، دعائی دینے لگے کہ دین کی حفاظت کے لیے آپ یہاں پر آ جائیں ورنہ ہم بے دین ہو جائیں گے، اگر آپ یہاں نہیں آئیں گے تو کل قیامت کے دن ہم رسول اللہ کے پا
پاس آپ کے دامن کو پکڑ لیں گے. حضور کی بارگاہ میں ہم شکایت کریں گے کہ ہم نے امام کو بلایا اور امام لبیک نہیں کہے ہماری آواز پر. ہم امام کے ہاتھ پر بیعت کر لیتے تھے. امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ خطوط آنے لگے. چنانچہ حضرت امام حسین رضی اللہ جب اتنے خطوط جمع ہو گئے, یعنی کلمہ پڑھنے والے ایمان والوں کا اتنی شدت سے مطالبہ اور اتنی بڑی کثرت سے, اتنی بڑی کثرت سے مطالبہ ہو رہا ہے, اتنی بڑی تعداد میں اور اتنی کثرت سے لوگ مطالبہ اصرار کر رہے ہیں. شرعی طور پر امام پاک شریعت کو جاننے والے, نبی کے آغوش میں پلنے بڑھنے والے, نبی کی زبان چوسنے والے, جن ہونٹوں کو بار بار نبی پاک بوسا دیتے تھے, پیشانی کو بوسا دیتے تھے, نبی کے کندھوں پر سوار ہونے والے راکیب دوش نبوت, وہ حضرت امام حسین شریعت کو نہ سمجھ سکے تو کون سمجھ سکتا؟ شریعت کا کیا تقاضا ہے؟ اس وقت روئے زمین پر سب سے زیادہ شریعت کو سمجھنے والی اور سمجھانے والی شخصیت امام پاک کی حضرت امام حسین کی. شریعت کو سمجھا انہوں نے. قرآن کا مطالبہ کیا ہو رہا ہے؟ قرآن آواز دیتا ہے, جو آواز تھی قرآن کی امام حسین سن رہے تھے. امام حسین نے ارادہ فرمایا جانے کا. اس سے پہلے آپ نے اپنے چچازاد بھائی حضرت مسلم ابن عقیل کو روانہ کیا, اپنا نائب بنا کر جاؤ. خالی خط آگئے اور نکل کر چلے گئے. حجتیں جو ظاہری طور پر عقل اور دانش مندی کا بھی جو تقاضا ہوتا ہے, امام پاک نے وہ بھی پورے کیے. عقل کا تقاضا, دانش مندی کا تقاضا, حکمت کے تقاضے جو تھے وہ بھی سارے آپ نے اس کی بھی پوری تکمیل کی ہے. اس کی بھی توسیع نہیں کی, آ گیا نکل کر چلے گئے, ایسا نہیں. حضرت امام مسلم کو بھیجا آپ نے. حضرت امام مسلم گئے, جو وہاں پہنچے کوفے میں زبردست استقبال ہوا. امام مسلم آ گئے, امام کے بھائی آئے ہیں تو امام کے لیے بیعت کرنا ہے. امام کے وکیل بن کر آئے ہیں, امام کے وکیل بن کر امام مسلم امام حسین کے وکیل بن کر آئے ہیں تو امام حسین کے لیے بیعت ہو رہی ہے امام مسلم کے ہاتھ پر. دیکھتے دیکھتے لوگوں کی تعداد, ہزاروں کی تعداد, 18,000 تک لوگ بیعت کر لیے. بس جوگ در جو لوگ آتے جا رہے ہیں, امام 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 کے نعرے لگ رہے ہیں, یا امام یا امام کے نعرے ہو رہے ہیں. لوگ فدائیت کے جذبے کے ساتھ بیعت پر ہے, بیعت ہو رہے ہیں. یہ معاملہ چل رہا. حضرت امام مسلم نے سارے حالات دیکھے. لوگ ہیں کہ والہانہ اپنی پلکوں کو بچھائے, لوگ انتظار میں. خط لکھ دیا کہ امام, اے امام, امام حسین, یہاں کے حالات بالکل مناسب ہیں, بڑے سازگار ہیں, لوگ بڑے بے چینی سے آپ کے انتظار میں. ہزاروں لوگوں نے بیعت کر لی ہے اور مزید لوگ بیعت کے لیے منتظر ہیں, مشتاق ہیں آپ کے. آپ ارادہ فرمائیے اور آپ تشریف لائیے. خط روانہ کر دیے. خط لے جانے والے کوئی کسی تیز اور امانت دار اور سبک رفتار شہ سوار کو منتخب کرتے اور بھیجا جاتا, تو بھیجا منتخب کر کے بھی. اب یہ خط امام پاک کے پاس پہنچ رہا ہے. امام پاک کے پاس جیسے خط پہنچا, امام مسلم کا خط آیا کہ ساری روداد, وہاں کے حالات, کوفے کے سارے حالات امام مسلم لکھ بھیجے کہ آپ کا انتظار ہے, حالات سازگار ہیں, لوگ ہزاروں کی تعداد نے بیعت کر لی ہے, آپ تشریف لائیے. امام پاک لبیک کہہ کر سفر کی تیاری شروع کیے. لوگ وہاں پر قریبی رشتہ دار حضرت عبداللہ ابن عباس بھی تھے, صحابہ اکرام میں بھی بڑے جلیل القدر صحابہ بھی تھے. وہ بھی کہنے لگے کہ امام آپ کوفہ جا رہے ہیں. امام بولے کہ ہاں, اتنے لوگوں کے خطوط میرے ساتھ میں ہیں, لوگوں کے خطوط آئے, اور بھائی مسلم نے بھی خط بھیج دیا ہے کہ وہاں کے حالات بالکل سازگار ہو گئے ہیں, مناسب ہے حالات, لوگ بیعت کرنے کے لیے انتظار میں ہیں. اگر میں نہ جاؤں وہ لوگ پھر یزید کے ہاتھ پر بیعت کر کر اپنے دین ایمان کو برباد کر لیں گے, میرا جانا ضروری ہے. اصرار کرنے لگے کہ کوفے والے کب اپنی بات پر قائم رہتے ہیں, امام پاک کو یہ بولنے بتانے کی ضرورت نہیں تھی. خود امام پاک کوفے میں مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کوفے میں رہے. کوفہ پائے تخت تھا مولا کائنات کا. کوفہ
پائے تخت مولا کائنات نے کیپٹل مدینہ منورہ سے کوفے کو منتقل کر لیا تھا، کیونکہ تقدس مدینہ کے تقدس کو باقی رکھنے کے لیے، کیونکہ لوگوں کا شور شرابہ اور جو حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو شہادت ہوئی، بڑی علمناک اور بڑا بلوا ہوا تھا مدینہ کی سرزمین پر، خون خرابہ ہوا، خون خرابے سے اور مدینہ کے تقدس کو محفوظ رکھنے کے لیے مولا کائنات نے کوفے کو منتقل کر لیا اپنا کیپٹل، پائے تخت مسلمانوں کے جو وہاں پر حاکم ہوتے ہیں، امیر المومنین وہاں، چنانچہ وہاں پر رہے آپ، اور کوفے والوں کے مزاج سے بخوبی واقف ہے، بابا ابا جان کے ساتھ میں رہے کوفے میں، حضرت امام حسین، حضرت امام حسن، تو کوفے والوں کی حالات سے واقف ہے، کیا معاملات، وہ لوگ کبھی بھی وفا نہیں کرتے تھے، مولا کائنات جیسی شخصیت، امیر المومنین سیدنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امیر المومنین مانتے، بڑی یا علی یا علی یا علی کہہ کر قدموں میں بچھنے والے ہیں، لیکن جب وقت پڑتا تو پھر رنگ دکھاتے، وقت پڑتا تب رنگ دکھاتے، مولا کائنات جب دشمن سے مقابلے کے لیے نکلنے کے لیے فرماتے، چلو اے اہل عراق، چلو دشمن سے مقابلے کے لیے، دشمن سر پر آ کھڑا ہے، دشمن سے مقابلے کے لیے چلو، کہتے کہ امیر المومنین ابھی سردی زیادہ ہے، ذرا سردی کم ہو جائیں گی تو نکلیں گے، پھر سردی کم ہونے کے بعد فرماتے مولا کائنات چلو دشمن سے مقابلے کے لیے چلنا ہے، تیاری کرو، امیر المومنین ابھی ذرا گرمی زیادہ ہے، گرمی کم ہو گئی تو نکلیں گے، یہ بہانے ان کے چلتے تھے، یہ سب کچھ مولا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب کچھ اپنے بابا جان کے ساتھ رہ کر سب کچھ کوفیوں کو دیکھ چکے تھے، ان کا مزاج کیا تھا، کیسا ہے، جی اللہ اکبر، لیکن لوگ وہی بات حوالہ دے رہے ہیں کہ کوفیوں کا مزاج، استقامت کہاں ہے، استقلال ان کی طبیعتوں میں، لیکن امام پاک فرماتے ہیں کہ نہیں، مجھے جانا ضروری ہے، اتنے سارے خطوط ان کے پاس سے آئے ہیں، ایک حجت قائم ہو گئی امام پاک پر، بہت اصرار ہونے لگا، تو حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو آپ نے فرمایا کہ میرا جانا ضروری ہے، مجھ کو حکم ہوا ہے کہ میں کوفے کی جانب جاؤں، اب حکم کی بات آئی تو یہ حکم اللہ کی طرف سے حکم ہوتا ہے، یہ تو خاندان نبوت، خاندان نبوت ہے، خاندان نبوت ہے، یہاں پر حکم کا معاملہ ہے، تو فوری طور پر اصرار نہیں کیے اب رکنے کا، البتہ مطالبہ کیے، معروضہ رکھا کہ امام اگر جانا ہی ہے آپ کو تو آپ تنہا جائیے، چند اپنے لوگوں کو، مردانے کو لے کر جائیے، زنانے کو، جی عورتوں کو، اپنے گھر کی خواتین کو، بہن زینب کو، اپنی اہل محترمہ شہربانوں کو، بی بی سکینہ کو، علی اصغر کو، بچوں کو تو چھوڑ دیجیے، لیکن امام پاک نے فرمایا کہ نہیں، مجھ کو ان تمام کے ساتھ جانا ضروری ہے، اللہ اکبر، دراصل ظاہر میں جو واقعات ہو رہے ہیں، جو حالات بن رہے ہیں، وہ ظاہر کے ہے اپنی جگہ، لیکن یہ خاندان قربانیوں والا خاندان، وہ حضرت ابراہیم و اسماعیل والا خاندان ہے، حضرت ابراہیم سے مطالبہ ہوا تھا، خواب میں حضرت ابراہیم نے دیکھا تھا جو اپنے صاحبزادے لخت جگر حضرت اسماعیل سے ارشاد فرما، انی ارا فی المنام، یا بنیائے میرے پیارے بیٹے، میں خواب دیکھ رہا ہوں کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، یہ وہ تو حضرت ابراہیم کا معاملہ، وحی کا معاملہ تھا جو ظاہر ہو گیا، قرآن میں آ گیا، لیکن یہاں مطالبہ حضرت امام حسین سے کیا کیا مطالبات ہوئے، وہ امام جانتے ہیں اور امام کا رب جانتا ہے، اور امام ان مطالبات کو پورا کرنے کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں، دنیا تو ظاہری اسباب، ظاہری حالات اور معاملات کو دیکھ رہی ہے، وہ باطنی معاملات کیا تھے، امام نے فرمایا کہ میرا جانا ضروری ہے، سب اہل و عیال کو لے کر نکل پڑے، ابھی حالات وہی وہاں کے جو سازگار تھے، وہی سازگاری حالات کی اطلاع چل رہے ہیں، چل رہے ہیں، وہاں پر حالات بدلنے لگے، یہ خبر وہاں کے جو نعمان ابن بشیر وہاں کے گورنر تھے، وہ بھی بڑے نرم دل محب اہل بیت تھے، اہل بیت سے محبت کرنے والے، ان کو بھی پتا چلا، یہ مسلم
بیعت لے رہے ہیں، لوگوں کی بیعت لے رہے ہیں، امام حسین کے لیے حالات سازگار کر رہے ہیں، لوگوں کی بیعت امام حسین کے لیے لے رہے ہیں، تو وہ نرمی سے امام مسلم سے کہنے لگے کہ صاحبزادے، بڑے ضعیف تھے صاحبزادے، آپ ایسا نہ کریں، کیونکہ یزید حاکم ہے، وہ بڑا سخت مزاج ہے، اس کے تعلق سے کہا، لیکن آپ اس طرح سے نہ کریں ورنہ حالات بگڑ جائیں گے. اتنی نرمی سے بات کیوں، نرمی سے کر کر آپ، وہاں پر بھی سخت مزاج سخت قسم کے لوگ مشورہ دیے کہ اس طرح سے نرمی سے کرو گے تو نہیں چلے گا، سختی سے نمٹیے. اور مسلم عبید اللہ ابن زیاد کو یزید نے جب اطلاع ملی اس کو کہ یہاں آپ کے جو گورنر ہے وہ نرمی سے برتاؤ کر رہے ہیں، حالات بگڑ جائیں گے، تمہارے ہاتھ سے عراق نکل جائے گا، کوفہ بصرہ یہ سب نکل جائے گا تمہارے ہاتھ سے، فوری طور پر کسی سخت مزاج آدمی کو وہاں پر بھیجو. تو بصرے کا گورنر تھا عبید اللہ ابن زیاد، اسی کو لکھ بھیجا کہ تم کو میں کوفے کی گورنری بھی دیتا ہوں، کفرے کی کوفے کی حکومت بھی تمہارے حوالے، جاؤ جا کر نعمان ابن بشیر کو ہٹا دو اور تم سنبھال لو. اب یہ عبید اللہ ابن زیاد وہاں جا کر بڑا سخت قسم کا، بڑا بدبخت قسم کا رہا، یہ واقعہ کربلا میں بڑا بدبخت ثابت ہوا ہے. یہ کوفہ پہنچ کر وہاں کے پھر حالات بدلنے لگے، واقعات بڑے تفصیلی ہے. حضرت امام مسلم ابن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس نے شہید کر دیا، اور کوفے کے اور جو آپ کے قریبی حمایتی تھے ان کا قتل کیا، اور سب کو تلوار کے زور پر ڈرایا دھمکایا کہ سب کو قتل کر دوں گا، فلاں کر دوں گا. اب یہ سارے لوگ حضرت امام مسلم کو چھوڑ کر یوں شہید ہونے سے پہلے سے ہی لوگ چھوڑ کر جانے لگے. ایسا بھی موقع آیا کہ حضرت امام مسلم ابن عقیل جامع مسجد میں کوفے کی فجر کی نماز کا موقع ہے. کتب تاریخ میں لکھا ہے کہ اب اقامت ہوئی جماعت کے لیے، آپ نے امامت کے لیے نماز باندھی، رکعت باندھا آپ نے، اقامت کے وقت آپ نے ملاحظہ فرمایا تو ساری کوفے کی جامع مسجد بھری پڑی ہے، بھری ہوئی ہے، اللہ اکبر بول کے آپ نے رکعت باندھا، نماز فجر کی امامت فرمائی، سلام پھیرا آپ نے، سلام پھیر کر دیکھا تو پیچھے ایک آدمی بھی نہیں ہے، پیچھے ایک آدمی بھی نہیں ہے. یہی ہے کوفی لا یوفی کہتے، دیکھیں کوفے والا، کوفے کا رہنے والا، کوفی لا یوفی وفا نہیں کرتا، بے وفا ہوتا ہے. یہ سب بیعت کرے سوالے ہیں، سب امام امام آئیے آئیے کہہ کر بلائے سوالے، یہ سب رفو چکر. امام امام مسلم تنے تنہا اکیلے مسجد میں رہے، اب وہاں سے بچ بچاؤ کر کا وہ تلاش میں لگے ہوئے، یہ عبید اللہ ابن زیاد چھوڑا ہوا ہے لوگوں کو کہ تلاش کر کر پکڑ کر لائے. آپ نکل کر چھپتے چھپاتے رہے، بہرحال گرفتار ہوئے، آپ کو شہید کر دیا گیا. شہید کرنے سے پہلے پوچھا بتاؤ تمہاری آخری خواہش کیا ہے، آپ نے چند باتیں فرمائی، دو رکعت نماز مجھ کو پڑھنے کا موقع دیا جائے، اور میں اس بیچ کیونکہ غربت کی اجنبیت کی زندگی گزار رہا تھا، میں کوفے کے چند لوگوں سے میں نے قرضہ لیا ہے، میں میرے فلاں رشتہ دار تھا، ایک رشتہ داروں میں فلاں رشتہ دار ہے، اس سے کہو کہ وہ میرا قرضہ پھٹا دے، رشتہ داری کا حق ہوتا ہے وہ قرضہ پھٹا دے. دوسری بات، تیسری بات کہ امام کے پاس، یہ اطلاع میری مرنے سے پہلے بھی خواہش کہ امام کو میں نے خط لکھ بھیجا ہے، کوفے کے حالات ٹھیک ہے، امام تشریف لائی، امام تک یہ اطلاع پہنچا دے کہ میں نے جو لکھا تھا وہ حالات بدل چکے، وہ حالات نہیں ہیں، امام اب کوفہ نہ آئیں، کوفہ آنے سے رک جائیں، کوفہ نہ آئیں، یہ اطلاع امام تک پہنچا دے. ابن زیاد نے کہا کہ وہ شرط نماز پڑھنے کی اور تیرے قرضے کی جو شرطیں ہیں، تیری خواہشات جو ہیں وہ ہمیں منظور ہیں، وہ اس پر عمل کیا جائے. اب رہی بات امام حسین تک، حسین ابن علی تک اطلاع پہنچانے کی، تیری اس خواہش پر عمل نہیں کیا جا سکتا، وہ نہیں آتے ہیں تو ٹھیک ہے، اگر آتے ہیں تو پھر ہم دیکھ لیں گے ان کا. اس کے اپنے انداز میں انہیں اپنے جملوں میں کہا. امام مسلم نے نماز پڑھی،
نماز اطمینان اور قرار سے آپ نے دو رکعات ہاشمی خاندان نبوت سے تعلق ہے حضرت امام مسلم ابن عقیل کا، اللہ اکبر نماز پڑھی اطمینان سے، اور پھر فرمایا کہ میں میرا جی چاہ رہا تھا کہ میں اور طویل نماز پڑھتا، لیکن یہ خیال سے کہ تو یہ سوچے گا کہ موت کے ڈر سے نماز طویل کر رہا اس لیے میں نے نماز مختصر کر لی، اللہ اکبر، بہرحال امام مسلم کو شہید کر دیا گیا۔ اب راستے میں ویسے ابھی امام مسلم کی شہادت سے پہلے درباری شعرا ہوتے تھے، بادشاہوں کے پاس شاعرہ ہوتے تھے، بیٹھ کے بادشاہوں کی واہ گیری کرتے تھے، انہوں کو انعام اکرام ملتا تھا۔ فرزدق شاعر تھا بنو امیہ کا، تو وہ راستے میں ملا امام پاک کو، حضرت امام حسین کو۔ امام حسین نے پوچھا اس سے کہ فرزدق کیا حالات ہے، کوفے والوں کو کس حال میں تو نے چھوڑا، یعنی کیا حالت تھی ان لوگوں کی، جب تو حالانکہ پوری حمایت میں ہی تھے، حمایت میں تھے، ابھی وہ حالات بدلے نہیں تھے۔ اب اس نے ایک جملہ کہا لیکن کہ امام کوفے والوں کی دل آپ کے ساتھ میں ہے، تلواریں یزید کے ساتھ میں ہیں، بول کر تلواریں یزید کے ساتھ میں ہیں، دل آپ کے ساتھ میں ہے۔ ایک یہ بھی بات تھی کہ وہ لوگ جائیں گے تو حالات وہاں کے ویسے نہیں رہیں گے، اب ایک منزل تک پہنچے، قریب پہنچے، اطلاع